Today we will discuss the reasons or the causes where threads are helpful or provides us more advantages than the other models like MPI in the parallel computing or distributed environment. ऑब्जेक्टिव जो हम इस टॉपिक को डिस्कस करने के बाद अचीव करना चाहते हैं कि बेसिकली आपके पास थ्रेड्स क्यों हम इस्तेमाल करना चाहते हैं, इससे फेमिलियर आपके पास हो जाएंगे। और जब भी आपके जो जिनकी बेस के ऊपर जो है वो थ्रेड्स कुछ एडवांटेजेस दे रहा होता है, तो वो करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं उनसे भी हम किसी हद तक फेमिलियर हो जाएंगे। अब पहली जो हमारे पास हुआ करती है वो रीज़न आपके पास वाई थ्रेड्स, इट्स अ पोर्टेबिलिटी, द पॉसिबिलिटी टू यूज़ द सेम सॉफ्टवेयर इन डिफरेंट एनवायरनमेंट्स। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगी, एक पोर्टेबिलिटी जो है वो प्रोवाइड कर रही होती है। किसके अंदर, थ्रेड्स की वजह से हम पोर्टेबिलिटी जो है वो गेन कर रहे होते हैं। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो जो प्रीवियसली भी हमने एक एग्जांपल को डिस्कस किया था कि आपके पास पीसी गेम है जो हमने डेवलप की है किसी एक एनवायरनमेंट के लिए, ठीक है। अब लेकिन वो चूँकि एपीआईज़ को हमने यूज़ किया है और उसके अंदर थ्रेडेड एनवायरनमेंट को हमने यूज़ किया है, तो मल्टी थ्रेडेड प्रोग्रामिंग की है। तो अब उस प्रोग्रामिंग की बेस के ऊपर क्या एडवांटेज हम गेन कर रहे हैं कि हम उस गेम को बेसिकली एग्जीक्यूट कर रहे हैं या रन कर रहे हैं डिफरेंट एनवायरनमेंट्स के अंदर, लाइक विंडो एक्सपी, विंडो 7, विंडो 10 और एनी अदर विंडो, विंडो 8 हो गई, ठीक है, ये विंडो 11 है या बाकी जो भी आपके पास इसके एनवायरनमेंट्स हैं, ठीक है। तो वो एक गेम जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम की जो डिफरेंट एनवायरनमेंट्स हैं, ठीक है, उन एनवायरनमेंट्स के अंदर जो है वो एग्जीक्यूट हो रही होती है। तो ये पोर्टेबिलिटी का एक फंक्शन है जो बुनियादी तौर के ऊपर थ्रेड्स को किसी प्रोग्राम को चेंज किए बगैर जो है वो बुनियादी तौर के ऊपर हम उसको एग्जीक्यूट कर रहे होते हैं। तो ये हमारे पास क्या कहलाएगी, पोर्टेबिलिटी कहलाती है, ठीक। फिर आपके पास जो एक और एडवांटेज आपके पास हुआ करता है वो आपके पास हुआ करता है जो लेटेंसी हाइडिंग का आपके पास हुआ करता है, ठीक है। अब जो प्रोग्राम्स के अंदर ये जो ओवरहेड आपके पास हुआ करता है वो एक्सेस लेटेंसी ऑफ मेमोरी एक्सेस आपके पास हुआ करता है। यानी हम ये कह सकते हैं कि जो भी प्रोग्राम्स हैं वो वन ऑफ द मेजर जो ओवरहेड है प्रोग्राम्स के अंदर, चाहे वो सीरियल हैं या पैरेलल आपके पास प्रोग्राम्स है, वो क्या हुआ करता है, इज़ द एक्सेस लेटेंसी फॉर मेमोरी एक्सेस, आईओ एंड कम्युनिकेशन। तो ये जो लेटेंसी आपके पास हुआ करती है वो एक मेजर ओवरहेड आपके पास हुआ करता है, क्योंकि वो ओवरहेड मीन्स कि वो यूज़फुल नहीं है, एक टास्क नहीं। यूज़फुल टास्क तो आपके पास वही होगा जो आपको उसकी परफॉर्मेंस दे रही होती है। जो वेट वगैरह है वो यूज़फुल नहीं है। जब आप वेट कर रहे हैं किसी चीज़ का तो वो आपकी यूज़फुल यूटिलाइजेशन आपके पास नहीं होती, तो जिसकी वजह से उसको हम कह देते हैं कि ये आपके पास क्या है, एक ओवरहेड है आपके पास, ठीक है। अब यहाँ पे मल्टी थ्रेडिंग जो है वो एनेबल कर रही होती है किसके लिए, लेटेंसी रिडक्शन की या हाइडिंग की, ठीक है। जैसे बात की थी कि जब आप ब्राउज़र्स को ओपन करते हैं, ठीक है, तो ब्राउज़र्स को ओपन करने की वजह से क्या होता है कि आपने एक वेब पेज ओपन किया है, तो वेब पेज के सर्वर के साथ वो डिफरेंट आपके पास जो थ्रेड्स हैं वो कम्युनिकेट कर रहे हैं। कोई एक पोर्शन कर रहा है, कोई एक पोर्शन कर रहा होता है। अब इन पैरेलल जो है वो आपकी पूरी स्क्रीन के अंदर से कोई ना कोई पोर्शन जो है वो क्या कर रहा होता है, नेबल, चूँकि इन पैरेलल जो है वो आपके पास जो है वो एग्जीक्यूट हो रहे होते हैं, तो आपको नज़र ऐसे ही आ रहा होता है जैसे ये पूरे का पूरा पेज जो है वो एक साथ वो क्या कर रहा है, आपके पास लोड हो रहा होता है, ठीक है। अगर सिंगल थ्रेडेड होता तो वो फिर आपके पास एक सीरियल एक्ट का एग्जीक्यूशन होती कि हर ऑब्जेक्ट को अपने उसी सीक्वेंस के साथ उसने क्या करना था, अपलोड करना था। तो उसमें आपको लेटेंसी जो है वो ऑब्जर्वेबल हुआ करती है, यानी वो हाइड नहीं हुआ करती। यहाँ पे लेटेंसी वो क्या हो जाती है, हाइड हो जाती है, कि आपको फील ऐसे होता है कि जैसे ये साइमल्टेनियसली मुख्तलिफ ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो आपके पास क्या हो रहे होते हैं, सामने आ रहे हैं, ठीक है। अब जब लेटेंसी हाइडिंग है, ये क्या कर रही है, इट प्रोवाइड्स ईच प्रोसेसर विद यूजफुल वर्क टू डू एज इट अवेट्स द completion ऑफ मेमोरी एक्सेस रिक्वेस्ट और वेट फॉर रिमोट ऑपरेशन रिक्वेस्ट टू बी सेटिस्फाइड। कि जब वो वेट मोड में हो तो उस सूरत में वो
کوئی اور یوزفل کام جو ہے وہ کیا کر سکتا ہے کرنے کے لیے اب اس کو یوز کیا جا سکے. اب جیسے یہاں پہ آپ کے پاس ہے کہ جو اسکیجولنگ اوور ہیڈ ہے آپ کے پاس ڈائیگرام کے اندر دیکھیں ایک سنکرونائزیشن اوور ہیڈ ہے اور جو آپ کی سیکوینشل تھریڈز ہیں یعنی وہ آپ کے پاس آئے. اب یہاں پہ تھریڈ کمپیوٹیشن آپ کے پاس ہے, ریموٹ ایکسیس ہے, یہ ریموٹ ایکسیس کے اندر وہ ویٹ کر رہا ہے اور اس کے درمیان میں وہ پھر کیا آ جائے گا, آئیڈل ٹائم آپ کے پاس آتا ہے. تو اس صورت میں اب اس انوائرمنٹ کے اندر کیا ہوتا ہے کہ وہ اسی آئیڈل ٹائم کو بنیادی طور کے اوپر یوٹیلائز کر رہے ہوتے ہیں کس کے لیے, کسی اور یوزفل ٹاسک کے لیے. ٹھیک ہے, تو لیٹنسی ہائڈنگ جو ہے وہ کیا کر رہی ہوتی ہے, پرووائڈز پرمیشن آف کمیونیکیشنز ٹو بی کمپلیٹلی اوور لیپڈ ود کمپیوٹیشن لیڈنگ ٹو ہائی ایفیشنسی اینڈ ہارڈ ویئر یوٹیلائزیشن. کہ جو آپ اس کو ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ جو کمیونیکیشن کی پرمیشن ہے اور جو آپ کے پاس کمپیوٹیشن ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کیا کر رہی ہیں, اوور لیپ آپ کے پاس آ رہی ہیں. اور اس صورت میں آپ بیسیکلی کیا کر سکتے ہیں, وہ ایک آپٹیمائز یا ایک بیٹر پرفارمنس جو ہے وہ آپ کیا کر سکتے ہیں, گین کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ہمارے پاس جب ہم تھریڈس کی ایک بات کر رہے ہوتے ہیں کہ اس میں آپ کے لیے کیا ہوگا کہ اسکیجولنگ اینڈ لوڈ بیلنسنگ جو ہے وہ اس کے اندر بھی وہ ہیلپ فل آپ کے ہوا کرتی ہے. اب آپ کے پاس جیسے آپ کے لیے جو کمپلیٹڈ ٹاسک ہے وہ ایگزیکیوٹ ہو گیا. ٹھیک ہے, کمپلیٹڈ دا ٹاسک ایگزیکیوشن اینڈ ویٹنگ فار نیکسٹ اسٹاپ. یہ جو آپ کے سپوز کر لیں یہ P1 P2 P3 آپ کے پروسیسرز ہیں, تو آپ کے لیے وہ ایک سرٹن کلاک سائیکل ہے اس کے آپ کے پاس آ رہا ہے. تو یہ آپ کے پاس ہے. ٹھیک ہے, P2 از اسٹل بزی ان ایگزیکیوٹنگ دا اسکیجول ٹاسک ہے. ٹھیک ہے, کہ جو آپ کے پاس وہ ایک ٹاسک ہے اس کو وہ کیا کر رہا ہوتا ہے, کمپلیٹ کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ اسکیجولنگ وغیرہ جو ہے وہ آپ اس کے تھرو وہ کیا کر سکتے ہیں, بہتر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے پاس اگلا جو فیچر ہے وہ آپ کے پاس کیا ہوا کرتا ہے کہ وہ ایز آف پروگرامنگ آپ کے پاس ہوا کرتی ہے کہ تھریڈڈ پروگرامز آر سگنیفیکنٹلی ایزیئر ٹو رائٹ دین کورسپونڈنگ پروگرامز یوزنگ میسیج اے پی آئیز آپ کے پاس ہے. ٹھیک ہے نا, اب اٹ مینس کہ جب آپ کے پاس جو ان اے پی آئیز کے تھرو جو تھریڈڈ انوائرمنٹ کے اندر کی جو پروگرامنگ ہے, ٹھیک ہے, وہ ایزی ہوا کرتی ہے ایز کمپیئر ٹو پروگرامس ریٹن فار اینی ادر انوائرمنٹ. ابھی یہ جو ہم نے کیا ہے کہ جو ایز آف پروگرامنگ ہے, ٹھیک ہے, اس کو اگر آپ یہاں پہ اب اس کے ساتھ ریلیٹ کریں جو ہم نے یہ ایگزامپل دیکھی تھی. ٹھیک ہے, تو اس کے اندر کیا تھا کہ آپ کے پاس یہ اب ایونلی بیلنس نہیں ہے کہ آپ کے پاس 12 ٹاسک ہیں جو ڈسٹریبیوٹ ہوئے ہوئے ہیں اور ان کی جو بیلنسنگ ہے وہ پراپر نہیں ہے, اپروپریٹ نہیں ہے, کہ آپ کے پاس ایک پروسیسر جو ہے وہ بزی ہے اور جو باقی ہیں وہ آپ کے پاس جو ہے وہ ٹاسک کمپلیٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کی جو انوائرمنٹ آپ کے پاس جو ملٹی تھریڈڈ پروگرامنگ آپ کے پاس ہوا کرتی ہے, جو تھریڈڈ اے پی آئیز ہوا کرتے ہیں, وہ آپ کو انیبل کر دیتے ہیں کہ وہ آپ جو کنکرنٹ ٹاسک آپ ان کو جو ہے اسپیسیفائی کر سکیں. ٹھیک ہے, اور اس صورت میں جو سسٹم لیول ڈائنامک میپنگ ہے آف ٹاسک ٹو دا پروسیسر جو ہے وہ آپ کو پرووائڈ کر سکے. ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے آپ کیا کر سکتے ہیں کہ یہ جو آئیڈل ٹائم ہے اس کو ریڈیوس کر سکے. اٹ مینس کہ جو آئیڈلنگ اوور ہیڈ ہے, کہ ویٹ کرنے کا یہ جو اوور ہیڈ ہے کہ ایک پروسیسر جو وہ کوئی کام نہیں کر رہا, اس کو بیسیکلی وہ منیمائز کیا جا سکتا ہے. وہ کس انوائرمنٹ کے ساتھ, اسی پروگرامنگ کے ساتھ آپ کے پاس. ٹھیک ہے, آگے ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے پاس جو جب ہم یوز کرتے ہیں کہ تھریڈرز ہے, تو یہ آپ کے لیے پاس کیا ہوا کرتا ہے کہ وائڈ اسپریڈ یوز ہے. دا وائڈ اسپریڈ ایکسیپٹینس آف دا پوزکس تھریڈ اے پی آئی ڈیولپمنٹ ٹولس فار پوزکس تھریڈز آر مور وائڈلی اویلیبل اینڈ اسٹیبل. اب چونکہ یہ آپ کے لیے اے پی آئیز اویلیبل ہیں, اسٹینڈرڈائز فارمیٹ کے اندر ہیں,
تو اس صورت میں پروگرامرز کے لیے بھی ایزی ہوا کرتا ہے، جو وینڈرز ہیں ان کے لیے بھی اسی اسٹینڈرڈ انٹرفیس کے ساتھ آپ کی جو ہے وہ جب پرووائڈ کرتے ہیں تو اٹ مینس کہ پروگرامرز کے لیے بھی اور وینڈرز کے لیے بھی کیا ہوا کرتا ہے، ایک ایز ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب آپ کے لیے، اور چونکہ یہ اسٹینڈرڈائزڈ ہیں ان کو تو وہ اسٹیبلٹی بھی پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں، تو جس کی وجہ سے ہم اس کو آسانی کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں، یوٹیلائز کر سکتے ہیں. ٹھیک.